बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों, मैं आपको एक बात बताने लगा था, आज बहुत अहम है। वो बात ये है कि हुकूमती एक मशीर हैं, उनका नून लीग से ताल्लुक है। उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दे दिया है और बयान ये दिया है कि इमरान खान को माइनस नहीं किया जा सकता, पीटीआई की जड़ें अवाम के अंदर हैं। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। और जैसा कि आपको पता है कि जो पीटीआई और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे वो फिलहाल तातुल का शिकार है। फिलहाल तो ख़त्म ही हो चुके हैं, लेकिन कुछ खबरें आ रही थी कि पीटीआई दोबारा मान गई है। लेकिन गुज़श्ता दिन मैंने देखा कि जनाब पीटीआई के चेयरमैन और कुछ और जो रहनुमा हैं उनकी तरफ से ये कहा गया कि हम मुज़ाकरात अभी नहीं कर रहे और अभी बहुत देर कर दिया हुकूमत की तरफ से। और हुकूमत की तरफ से हमें कहा जा रहा है, वज़ीर आज़म ने जैसे बात की शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता दिन, तो उसको जनाब चेयरमैन पीटीआई ने मुस्तरद कर दिया। और ये भी उमर यूब और दोनों की तरफ से सुनने को ये मिला कि बहुत देर कर दिया हुकूमत ने। हमने तो अभी अपना 8 फरवरी का जो मैंडेट था इलेक्शन का वो भी नहीं मांगा, इसके बावजूद भी छोटा सा हमारा मुतालबा था, लेकिन हुकूमत ने वो पूरा नहीं किया और जुडिशल कमीशन नहीं बनाया और ना ही इस हवाले से बात कोई की है। और दूसरा, इसी बात की जो तस्दीक है वो इरफान सदीकी साहब जो कमेटी के मेंबर हैं हुकूमती कमेटी के, उन्होंने भी कहा है कि जी फिलहाल तातुल का शिकार नहीं बल्कि मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं। इस सूरत हाल को अगर सामने रखें तो ये जो बयान है राणा सनाउल्लाह साहब का, ये बहुत अहमियत का हामिल है, जिसमें उन्होंने बड़ा बरमला कहा है कि पीटीआई की जड़ें अवाम में बहुत मजबूत हैं और अवाम जो है और इमरान खान को माइनस नहीं किया जा सकता। ये पहले खबर थोड़ी सी मैं आपको बता दूं कि ये वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि किसी भी हुकूमती मशीर, वज़ीर आज़म के मशीर नून लीग से जिनका ताल्लुक हो, उनकी तरफ से ये कह देना ये बहुत बड़ी बात है। और उन्होंने जो एग्जैक्ट बात की है, उन्होंने कहा है कि इसमें कोई दो राय नहीं कि पीटीआई की जड़ें अवाम में मौजूद हैं, इमरान खान को सियासत से माइनस नहीं किया जा सकता। ये एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने कहा कि पीटीआई की बुरी बात यह है कि ये दूसरी जमात की मौजूदगी को तस्लीम नहीं करते, बल्कि 10 दिन बाद भी मुज़ाकरात करे अगर पीटीआई, तो हम बिल्कुल तैयार है। ये हुकूमत की तरफ से ऑफर करवाई जा रही है। और उन्होंने कहा कि पीटीआई पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम से नावाकिफ है और मुज़ाकरात पर यकीन नहीं रखती। नहीं राणा साहब, अगर ना रखती हो तो फिर आपके साथ मुज़ाकरात तो वो कर ही रहे थे ना। सियासतदान जब टेबल पर बैठते हैं तो बड़े बड़े मसाइल का हल निकल आता है, ये बात बिल्कुल ठीक है और सियासतदानों को ऐसे ही करना चाहिए। मजीद राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा कि मेरी नज़र में सियासी ताकतों को हर सूरत हमेशा मुज़ाकरात का रास्ता अपनाना चाहिए। नवाज शरीफ की हदायत पर ही हुकूमत ने पीटीआई से मुज़ाकरात किए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने कहा था कि नवाज शरीफ ने कहा था साथ नहीं बैठेंगे तो मुल्क बहरानों से नहीं निकल सकेगा। अगर वो मंजूरी ना देते तो हम कैसे बात कर सकते थे। ये वही बात है जब मियां नवाज शरीफ ने इस तरह की बातें की थी, तो उस वक्त जो कहा जा रहा था कि आने वाले दिनों में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और इमरान खान साहब जो हैं ये दोनों एक टेबल पे भी बैठ सकते हैं। अब बैठ सकते हैं या नहीं, अभी तक इसको कोई अमली जामा तो नहीं पहनाया गया और ना हमने देखा है। लेकिन राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा कि अगर तहरीक इंसाफ ने 9 मई और 26 नवंबर से सबक नहीं सीखा तो 8 फरवरी को भी आकर देख ले। आपको पता है कि 8 फरवरी के लिए पीटीआई की तरफ से लाहौर में भी और स्वाबी में भी एक जलसा करने का एहतमाम किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि जो मुज़ाकरात हैं वो फिलहाल तो जनाब ख़त्म हुए हैं, बल्कि पहले पीटीआई ने मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया था इमरान खान साहब से मिलने के बाद, क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर ये जुडिशल कमीशन नहीं बना रहे तो फिलहाल फिर तुम फौरी तौर पर मुज़ाकरात ख़त्म करो, मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद से फिर इरफान सदीकी जो हैं हुकूमती कमेटी मुज़ाकराती कमेटी के जो अहम रुकन हैं, उन्होंने कहा था कि बातचीत का अमल डेड लॉक का शिकार नहीं बल्कि ख़त्म हो गया है। तो ये चीज़ें चल रही थी जो मैंने कहा कि आपको मैं ज़रूर बताऊं। और फिर एक और जो बैरिस्टर गौर साहब की तरफ से वज़ीर आज़म की स्टेटमेंट के बाद जो बयान आया था वो मैंने कहा आपको वही बता दूं, वो बड़ा अहमियत का हामिल है। वो ये था कि तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की पेशकश को मुस्तरद कर दिया और शहबाज शरीफ के बयान पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा था रद्द अमल देते हुए कि हुकूमत के खिलाफ हमारी चार्ज शीट बहुत लंबी है और वज़ीर आज़म की ऑफर को कबूल नहीं किया जा सकता।
وزیر اعظم کا بیان ہمارے مطالبات سے ہٹ کر ہے، ہم نے اسیران کی رہائی پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا ہے، ہم نے مینڈیٹ کی تو ابھی تک بات بھی نہیں کی۔ وزیر اعظم کی باتیں غیر متعلقہ ہیں۔ اور پھر دوسرا یہ تھا کہ عمر ایوب جو ہیں انہوں نے بھی، کوئی اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی میں، تو انہوں نے بھی کہا تھا کہ شہباز شریف کی آفر کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں، وزیر اعظم نے بہت دیر کر دی، انہیں اسکرپٹ تاخیر سے ملا، پی ٹی آئی اب اپوزیشن جماعتوں سے مل کر تحریک چلائے گی۔ تو اس طرح کی گفتگو ہوئی ہے، اور کیونکہ جو آفرز ہیں وہ شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی تقریباً آئی ہے، جس کا جواب چیئرمین پی ٹی آئی نے دیا، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے تو جناب پی ٹی آئی کی حقیقت کو بھی تسلیم کیا اور ان کی پاور کو بھی تسلیم کیا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان کو کسی صورت میں مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خبر ہے، اور یعنی خوشخبری ہوگی، سمجھ لیں خوش ہو رہے ہوں گے کہ پی ٹی آئی والے، کیونکہ حکومت کی طرف سے اور ایک اہم جو رکن ہے، جو مشیر ہیں وزیر اعظم کی، ان کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ کا آ جانا آپ کو پتہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے لیے ایک اچھی بات ہے۔ اور دوسرا نیریٹو یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں اور ڈسکشن میں بھی سنا ہے کہ جناب یہ کسی نہ کسی طریقے سے مذاکرات کرنا چاہتی ہے حکومت پی ٹی آئی سے، اور پی ٹی آئی کو سمجھ لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ منانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ گزشتہ دن انہوں نے کہا کہ جی جیسا کہ میاں شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان نے ان کو آفر کی تھی، لیکن برسٹر گوہر اور عمر ایوب کی طرف سے سیدھا اسٹریٹ فارورڈ انہیں نہ کر دی گئی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ اب ہم تحریک دوبارہ چلائیں گے، جس پہ آپ نے دیکھا کہ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے کہا کہ یہ 9 مئی اور 26 نومبر کر کے دیکھ لیا، تو اب یہ 8 فروری کو بھی کر کے دیکھ لیں۔ اس طرح کی جو کھینچتانی چل رہی ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ مذاکرات دوبارہ شروع ہو جائیں گے۔ اب ہوں گے کس طرح یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ حکومت کی طرف سے بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ یکدم انہوں نے ہمیں نہیں سنا، انہوں نے اپنے مطالبات رکھ دیے تھے، اور اگر اگلا دور ہوتا تو ہم ان کے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے اسٹریٹ فارورڈ جواب نہ دیتے، یعنی کہ نہ کرتے ہم بلکہ کوئی نہ کوئی سیاسی جو لوگ ہوتے ہیں وہ رستہ نکالتے ہیں۔ تو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ٹائم نہیں دیا، تو اس لیے رستہ ابھی نہیں نکل سکا۔ لیکن پھر ساتھ ہی آپ نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ نے تھوڑی سی ان کو پی ٹی آئی کے حوالے سے مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے کے حوالے سے ایک اس طرح کی بات کی ہے، جو کہ پی ٹی آئی ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب آنے والے دنوں میں اس کو کنسیڈر کریں۔ تو ایک تو یہ بات ہو رہی ہے، دوسرا یہ ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، وہ سنیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ کو لگتا ہے کہ جو ٹسل ہے وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ علی امین گنڈا پور سے ہے، اور علی امین گنڈا پور اور جو مولانا فضل الرحمان ہیں وہ ڈی جی خان سے کمپیٹیٹر ہیں دونوں، اور ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑا تھا۔ اور اگر علی امین گنڈا پور جیسے جیسے کمزور ہوتے جائیں گے، جو کہ سننے میں تو بہت خبریں آ رہی ہیں، لیکن بہرحال اگر جو سیاسی پنڈت ہیں یا جو ہمارے ہاں خبریں جو سننے کو مل رہی ہیں اور تجزیات بھی سنتے ہیں لوگوں کے، تو اس سے اگر کرکس نکال لیا جائے تو اس میں ایک بات آ رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور کو اگر عمران خان صاحب کمزور کرتے ہیں، جو کہ پی ٹی آئی کا اس حوالے سے سٹانس اور ہے، ان کا کہنا تھا کہ ان کے اوپر بوجھ ہے، اور بوجھ کی وجہ سے کام کم ہو، گورننس پہ انہوں نے توجہ دینی ہے عمران خان صاحب نے، اس وجہ سے صدارت کا عہدہ کے پی کے کی صدارت کا عہدہ علی امین گنڈا پور سے واپس لیا ہے۔ لیکن ساتھ ایک اور بات بھی کہی جا رہی ہے کہ اگر علی امین گنڈا پور عمران خان صاحب ان سے گورننس سے ناخوش ہو کے اگر ان کو کل آنے والے دنوں میں چینج کرتے ہیں یا ان کو کوئی مزید پیچھے کرتے ہیں، تو مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی کی قربتیں ہو سکتی ہیں۔ اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کافی زیادہ سٹیٹمنٹس آئی تھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کے حوالے سے میری اڈیالہ میں ملاقات ہونے کی کوئی بات ہوتی ہے تو میں اس پہ سوچوں گا۔ مطلب یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ اگر علی امین گنڈا پر کمزور ہوتے ہیں اور عمران خان ان کو کمزور کرتے ہیں، یعنی کہ اگر ان کی گورننس ٹھیک نہیں کر سکتے اور ان کا فوکس نہیں ہوتا، کرپشن کی چیزیں اگر سامنے آ جاتی ہیں ان کے انڈر جو صوبہ چل رہا ہے خیبر پختونخوا، کیونکہ وہ ایک صوبہ خیبر پختونخوا کے چیف ایگزیکٹو ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، تو عمران خان صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی آنے والے دنوں میں ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ تو اب یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا عمران خان بانی پی ٹی آئی اپنے سی ایم یعنی کہ علی امین گنڈا پور کو اگر سی ایم شپ سے ہٹاتے ہیں تو کیا مولانا فضل الرحمان اور عمران خان یہ دونوں آپس میں قریب آ سکتے ہیں؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اس پہ کافی زیادہ باتیں ہوئی تھیں، میں نے کہا آپ کو میں ایک کرکس اس کا نکال کے بتاؤں۔ بس اتنا ہی ٹھیک ہے آج میرے خیال میں۔
مذاکرات کی حد تک کی، اور یہ جو قربتیں ہیں پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان کی، تو میں نے کہا یہ بھی آپ کو بتا دوں. اجازت دیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر آپ کو اچھا تجزیہ اور اوورآل اوپینین کو دیکھنے کے بعد آپ کے سامنے فیکٹ رکھوں گا. تو یہ فیکٹ ہے جو میں نے آپ کو یہ بتا. مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہو. اللہ حافظ.